अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आजकल मैं देख रही हूँ सोशल मीडिया पे एक बहुत टॉप ट्रेंड बना हुआ है, हम क्या ग़ुलाम हैं, जो कि इमरान खान साहब ने एक जलसे में बड़े फ़ख्रिया तौर पर अपनी खुददारी का इजहार करते हुए ये लफ्ज़ कहा था, हम क्या ग़ुलाम हैं। तो मैंने जब ये देखा कि हम क्या ग़ुलाम हैं, तो फिर मेरे जहन में वो तमाम पुरानी बातें आ गईं कि ये जो सारे इन्होंने काम किए हैं, ये किस ज़िम्रे में आते हैं। मुझे इन सवालात का जवाब चाहिए। मुमकिन हो तो इमरान खान साहब खुद, नहीं तो इनके जो फॉलोअर्स हैं, जो इनको फॉलो करते हैं, जो इन बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस हैं इनसे, वो इन सवालात का मुझे जवाब दें कि हम क्या ग़ुलाम हैं। इनको ये लाइन उस टाइम क्यों नहीं याद आई जब तमाम अवाम, सारी पाकिस्तानी अवाम इनको मना कर रही थी कि स्टेट बैंक को IMF के हवाले ना करें, लेकिन इन्होंने IMF के हवाले कर दिया। ना सिर्फ IMF के हवाले कर दिया स्टेट बैंक को, बल्कि स्टेट बैंक का गवर्नर, IMF का गवर्नर भी इन्होंने स्टेट बैंक में लगा दिया। तब इनको ये लाइन क्यों नहीं याद आई कि IMF को कहते हम क्या ग़ुलाम हैं। इमरान खान साहब को ये लाइन उस वक्त क्यों नहीं याद आई जब तुर्की और मलेशिया ने इनके कहने पे एक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया और वहाँ पे इनको बुलाया गया, लेकिन ये वहाँ पे नहीं गए। इनको सऊदी अरब ने मना कर दिया, नाराज़गी का इजहार किया, और इसके मना करने पर उस कॉन्फ्रेंस में इन्होंने शिरकत नहीं की। तब क्यों नहीं इमरान खान साहब ने सऊदी अरब को कहा कि हम क्या ग़ुलाम हैं जो तुम्हारे मना करने पे हम उन लोग वहाँ ना जाएं। इमरान खान साहब को तब क्यों नहीं ये लाइन याद आई जब अमेरिका ने इनसे कहा कि आसिया मलूना को, तौहीन रिसालत का जिसने इर्तिकाब किया था, याद है ना आपको, उसको इन्होंने रिहा कर दिया और कनाडा रवाना कर दिया। तब क्यों नहीं इमरान खान साहब को ये लाइन याद आई कि हम क्या ग़ुलाम हैं। अमेरिका को ऐसे कहते हम ग़ुलाम हैं तुम्हारे, जो आसिया को हम रिहा कर दें। लेकिन नहीं, कई मौके आए। फिर जब आपको याद है ना, वो अभिनंदन, पायलट अभिनंदन, उसको हमने अरेस्ट किया, वो ख़ुद ही आ गया हमारी ज़मीन पे, तो हमने अरेस्ट कर लिया, वरना हमारे हालात तो ऐसे नहीं है कि हम वहाँ जाके उसको अरेस्ट करते। चले बहरहाल जैसे भी हमने उसको अरेस्ट कर लिया, और इंडिया की ने धमकी दी कि उसको फ़ौरन रिहा करो, और हमने अगले ही दिन उसको पूरे प्रोटोकॉल के साथ उसको इंडिया के हवाले कर दिया। हमें इमरान खान साहब को उस वक्त नहीं याद आया कि हम उसको कहते, इंडिया को कहते कि हम क्या तुम्हारे ग़ुलाम हैं जो उसको रहा करते। लेकिन नहीं जनाब, हमने तो पूरे प्रोटोकॉल के साथ उसको रहा किया। कुलभूषण यादव, एक और इंडियन जासूस, उसको रिहाई करने के लिए तो इमरान खान साहब इतने बेताब थे कि मुझे वो मुहावरा याद आ रहा है, मुद्दई सुस्त गवाह चुस्त। उसके लिए स्पेशली सदारती रेफरेंस लेकर आए और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उसकी रिहाई के लिए अपील दायर की। क्यों नहीं कहा इन्होंने, इमरान खान साहब ने, इंडिया को कि हम क्या तुम्हारे ग़ुलाम हैं जो हम तुम्हारे कुलभूषण यादव की रिहाई के लिए ये सब पापड़ बेलें। उस टाइम नहीं याद आया इमरान खान साहब। इमरान खान साहब को ये बात उस टाइम भी नहीं याद आई जब इनके मुआवन सेहत ज़फ़र मिर्ज़ा, आई थिंक, उन्होंने एक्सपायर अद्वियात और नाक़िस अद्वियात इंडिया से सस्ते दामों में लेकर और पाकिस्तान में अरबों दामों से बेचारे मरीज़ों को खिला दी, और खूब अरबों रुपए उन्होंने हड़प कर लिए। इनको याद नहीं आया कि तब ये कहते ज़फ़र मिर्ज़ा को कि ये तुमने अद्वियात क्यों मुझसे लिए, हम क्या ग़ुलाम हैं इंडिया के जो उसके एक्सपायरी अद्वियात लेके हम लोग अपने मरीज़ों को खिलाएं, अपनी आवाम में बेचें। तब नहीं याद आया उनको, और उनको याद आता भी क्यों, क्योंकि उस वक्त तो वो हुकूमत में थे। इमरान खान साहब को ये लाइन उस वक्त भी नहीं याद आई जब बग़ैर वीज़े और पासपोर्ट के इन्होंने अमरीकी फ़ौजियों को बमा यूनिफॉर्म इस्लामाबाद के VIP होटल्स में ठहराया। वो वहाँ पे कितने दिन उन्होंने क़याम किया। इनको नहीं याद आया कि ये अमेरिका को कहते कि हम तुम्हारे ग़ुलाम हैं कि बग़ैर पासपोर्ट और वीज़े के तुम्हारे फ़ौजियों को अपने होटल्स में ठहराएं।
نہیں آیا، یاد آیا ان کو یہ یاد اس وقت بھی نہیں آیا جب انہوں نے انڈیا کو ووٹ کیا سلامتی کونسل میں. کس خوشی میں ووٹ کیا گیا انڈیا کو سلامتی کونسل میں؟ کوئی خوشی نہیں تھی، صرف خوف تھا، صرف روب تھا، صرف دھمکی تھی، اور وہ یہ سہ گئے. ان کو نہیں یاد آیا کہ انڈیا کو اس وقت کہتے کہ ہم تمہارے غلام ہیں جو تمہیں ووٹ دیں. ان کو یہ لائن اس وقت بھی نہیں یاد آئی جب ٹی ایل پی نے ان سے معاہدہ کیا تھا کہ ہم اس جو فرانس کا صدر، فرانس کا جو سفیر ہے اس کو ملک بدر کریں، کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ اس نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کی تھی. اور یہ باقاعدہ معاہدہ ہوا تھا، اور عمران خان صاحب کی حکومت نے اس پہ دستخط کیے تھے کہ ہم اس کو دربدر کر دیں گے سفیر کو. لیکن بعد میں یورپی یونین کے ڈر سے، امریکہ کے ڈر سے، مغربی قوتوں کے ڈر سے انہوں نے اس کو بدر نہیں کیا، ملک بدر نہیں کیا. کیوں نہیں یاد آیا عمران خان صاحب کو کہ اس کو ہم نے ملک بدر کرنا ہے؟ کیوں نہیں انہوں نے یورپی یونین اور امریکہ کے خلاف کھڑے ہو گئے اور کہیں اس وقت کیوں نہیں کہا کہ ہم تمہارے غلام ہیں؟ لیکن اس ٹائم نہیں ان کو یہ چیزیں خیال آئیں، نہ اس ٹائم خیال آئیں، اور نہ اس ٹائم ان کو یہ بات یاد آئی جب انہوں نے چین سے کیے گئے سارے معاہدے، سی پیک کا سارا نقشہ IMF اور امریکہ کے حوالے کیا. تب بھی ان کو خیال نہ آیا کہ ان کو بانگ دہل یہ کہتے کہ ہم کیوں یہ تمہارے حوالے نقشہ کریں، اپنے چین کے ساتھ کیا گیا معاہدہ تمہارے حوالے کریں، ہم کیا تمہارے غلام ہیں؟ نہیں، یہ اس ٹائم بھی ان کو یاد نہیں آیا. یہ اس ٹائم بھی ان کو یاد نہیں آیا جب چین نے انڈیا کا راستہ بند کر دیا تھا ایران کے تھرو، جب وہ افغانستان داخل ہوتا تھا. ٹھیک ہے، انڈیا نے اگلے ہی روز پاکستان کو کہا کہ وہ افغانستان میں داخل ہونا چاہتا ہے، ہمیں راستہ دو، اور پاکستان نے بڑے آرام سے راستہ دے دیا. اور دکھ تکلیف کی بات یہ بھی ہے کہ جس دن راستہ دیا اس دن کشمیر میں جو میں سیاح تھا، عمران خان صاحب کو نہیں یاد آیا کہ اس وقت انڈیا کے سامنے ڈٹ جاتے اور کہتے کہ کیوں راستہ دیں ہم تمہیں، ہم تمہارے کیا غلام ہیں؟ نہیں، یہ باتیں ان کو یاد نہیں ہیں، اور یاد آتی بھی کیسے، کیونکہ اس وقت وہ حکومت میں تھی، ان کو حکومت کرنی تھی. ہاں، اب وہ حکومت میں نہیں ہے، اب ان کو بہت خودداری کا خیال آ رہا ہے. جب وہ حکومت میں تھے وہ امریکہ کے سامنے جھکے، سعودی عرب کے سامنے جھکے، کینیڈا کے سامنے جھکے، غرض ہر ملک کے سامنے جھکے. کسی کو انہوں نے سینہ تان کے یہ الفاظ نہیں کہے کہ ہم تمہارے غلام ہیں کیا، نہیں کہے. لیکن اب جب ان کی حکومت نہیں ہے تو اب اپنے فالوورز کے سامنے بڑے سے مجمع میں وہ کہتے ہیں ہم تمہارے غلام ہیں کیا. کیونکہ جو ان کے فالوورز ہیں نا، وہ سمن بکمن بن کے ان کے سامنے بیٹھے ہوتے ہیں. کسی میں اتنی جرأت نہیں ہوتی کہ وہ یہ ساری باتیں پوچھیں کہ جب یہ بات کہنے کا ٹائم تھا تب آپ نے کیوں نہیں کہا. تب تو آپ سر جھکا کے ان کی ہر بات مانتے گئے. میں بس عمران خان صاحب سے یہ بات کرنا چاہتی ہوں کہ جو شخص کروڑوں کی گھڑی کو بیچ دے اور یہ کہے کہ میری تھی میں نے بیچی تو کیا ہوا، اس کو یہ احساس نہ ہو کہ اس نے ملک و قوم کی عزت کو داؤ پہ لگا دیا ہے. اس کے نزدیک خودداری کی اہمیت کیا ہے، اسے کیا پتہ خودداری کیا ہوتی ہے. جس شخص کا سیاست کا آغاز ہی مانگنے سے ہوا ہو، اسے کیا پتہ خودداری کیا چیز ہے، اسے کیا پتہ کہ عزت اہمیت کیا ہے، سیاست کس چڑیا کا نام ہے، وہ کیا جانے. آپ آج نون لیگ کو، پیپلز پارٹی کو، ان کو بھلے چور ڈاکو کہیں، مولانا فضل الرحمان کی جماعت، ANP کی جماعت، جماعت اسلامی، ان کو آپ بھلے جتنا مرضی کرپٹ کہیں، سب کچھ کہیں، لیکن اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے یہ بات بتائیں کہ عمران خان کی سیاست سے پہلے کبھی آپ نے سیاست میں گالم گلوچ، نفرت اور بد تہذیبی دیکھی تھی؟ یقیناً آپ کے ذہن میں جواب ہے نہیں. اور یہ سب کچھ ہمیں کب دیکھنے کو ملا؟ جب عمران خان صاحب حکومت میں آئے. اور کہا جاتا ہے کہ ان کا فالوورز، ان کی جو لائکنگ ہے وہ پڑھے لکھے لوگوں میں ہے. یہ خاک پڑھے لکھے لوگ ہیں
جو بات بعد میں کرتے ہیں، گالم گلوچ پہلے کرتے ہیں، اخلاق سے یہ 2 منٹ لگتے ہیں اور اخلاق سے فوراً گری ہوئی باتیں شروع کر دیتے ہیں. کسی کی مخالفت ان سے برداشت نہیں ہے. ان کی ہاں میں ہاں ملائیں تو آپ بہترین ہیں. جہاں کہیں آپ نے ان سے ڈس ایگری کیا، وہیں آپ سے برا، آپ سے بدتر تو کوئی انسان نہیں ہے. جس کا لیڈر یہ کہتا ہو کہ ان کے بچوں کو اسکول میں ان کا جینا حرام کر دیں، محلے میں ان کا جینا حرام کر دیں، ان کے بچوں سے شادی وغیرہ نہ کریں، تو پھر آپ کیا تصور کر سکتے ہیں، آپ کیا امید رکھ سکتے ہیں کہ اس کے فالوورز نیک نام ہوں گے؟ پھر ان کے فالوورز تو سمن بکمن، آنکھوں سے اندھے اور کانوں سے بہرے، اسی لائن پہ چلیں گے جس لائن پہ ان کا لیڈر ان کو چلائے گا. افسوس، صد افسوس، عمران خان صاحب نے سیاست میں ایک ایسی کھیپ متعارف کروائی ہے، ایک ایسی نسل کو پیدا کر دیا ہے کہ جس کے نقصان کا ازالہ ہم صدیوں تک نہیں کر پائیں گے. امید ہی کی جا سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں ہوش کے ناخن دے، انہیں عقل دے اور ان کو وہ سیاست کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو ہمارے ملک و قوم اور ہمارے آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے بہترین ہو، مشعل راہ ہو. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.